غرباء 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 غرباء. लोगों का एक मजमा था, लेकिन बेहंगम नहीं, बहुत पुरसुकून। कमाल का नज़्म व ज़ब्त था उनमें, उनके बैठने में अदब था, सलीका था, आंखों में एक शौक झलकता था और कान अल्फाज सुनने की तड़प लिए हुए थे। वो उस वक्त जिस हस्ती की बात सुन रहे थे, वो इस कायनात की सबसे अजीम हस्ती थी। उनके अल्फाज में अजीब सी कशिश थी, बड़ी मिठास और हलावत थी। अल्फाज कानों के रास्ते सीधे दिल में उतरते जाते थे। उन सब की यही कोशिश थी कि वो उनके लबों से अदा होने वाले एक एक लफ्ज को अपनी समातों में महफूज कर लें। खतीब मुहतरम बड़े दिलनशीन अंदाज में अपने सुनने वालों को दुनिया और आखिरत की भलाइयों से आगाह फरमा रहे थे कि अचानक उनके लब मुबारक खामोश हो गए। उनकी निगाहें सामीन से हटकर किसी और ही मंजर की तरफ मुतवज्जे हो गई थी। फिर वो मिंबर से नीचे उतर गए। सब लोगों के चेहरों पर हैरानी थी। उनकी नजरों ने उनका ताकुब किया और फिर अजीब बाजरा देखा। सामने दो बच्चे जिन्होंने सुर्ख रंग के कपड़े पहने हुए थे, लंबी लंबी कमीसों की वजह से कभी गिरते और कभी उठते हुए खतीब आजम की तरफ बढ़ रहे थे। उन्होंने दोनों बच्चों को उठाया और मिंबर की तरफ वापस तशरीफ ले आए। दोनों बच्चों को अपने सामने बिठाया और सामीन से मुखातिब हुए, लेकिन अब जो बात उनके लबों से अदा हो रही थी वो इन बच्चों के मुतालिक ही थी। आप फरमा रहे थे, बेशक तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद फितना है। मैंने जब इन दोनों को चलते हुए और गिरते हुए देखा तो मुझसे बर्दाश्त न हो सका। मैंने अपनी गुफ्तगू रोक कर इनको उठा लिया। ये दोनों बच्चे जिन्हें आकाए नामदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसी शफकत की सआदत मिली, सैयदना हसन और सैयदना हुसैन रजी अल्लाह अन्हुमा थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी सैयदा फातिमा रजी अल्लाह अन्हा के बेटे सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हो के लख्ते जिगर, जिनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, हसन और हुसैन दोनों जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं कि एक रात मैंने जरूरत के तहत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरवाजा खटखटाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाए तो आपने चादर ओढ़ी हुई थी। मुझे मालूम नहीं था कि इस चादर के नीचे क्या है। जब मैं अपनी जरूरत से जिसके लिए हाजिर हुआ था फारिग हुआ तो मैंने अर्ज किया, आपने ये चादर किस पर ओढ़ रखी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर उठाई तो आप हसन और हुसैन रजी अल्लाह अन्हुमा को उठाए हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दोनों मेरे बेटे हैं और मेरी बेटी के बेटे हैं। ऐ अल्लाह, मैं इन दोनों से मोहब्बत करता हूं, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा और उनसे भी मोहब्बत फरमा जो इन दोनों से मोहब्बत रखते हैं। सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा बयान फरमाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन तशरीफ फरमा हुए। आप पर स्याह बालों की बुनी हुई मुनक्कश चादर थी। इतने में सैयदना हसन बिन अली और सैयदना हुसैन बिन अली
رضی اللہ عنہم تشریف لائے تو وہ بھی اس چادر میں داخل ہو گئے۔ پھر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا حاضر ہوئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی چادر میں داخل فرما لیا۔ پھر سیدنا علی رضی اللہ عنہ پہنچ گئے تو آپ نے انہیں بھی داخل فرما لیا۔ پھر فرمایا، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اللہ تعالی چاہتا ہے کہ تم سے اے اہل بیت ہر بری چیز دور فرما کر تمہیں خوب پاک صاف کر دے۔ اس آیت مبارکہ میں جہاں ازواج مطہرات کو مخاطب کر کے اہل بیت کہا گیا ہے، وہاں اس حدیث کی روح سے حسن، حسین، فاطمۃ الزہرا اور علی رضی اللہ عنہم بھی اہل بیت میں شامل ہیں، اسی لیے انہیں اصحاب القصا یعنی چادر والے کہا جاتا ہے۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ ہجرت کے چوتھے سال شعبان کے مہینے میں پیدا ہوئے۔ علامہ ذہبی رحمت اللہ علیہ نے آپ کا تذکرہ یوں فرمایا ہے، سیدنا حسین بن علی رضی اللہ عنہما امام کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے، دنیا میں آپ کے مہتے پھول اور عزیز ازجان محبوب ابو عبداللہ حسین بن امیر المومنین ابی الحسن علی بن ابی طالب بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی قریشی اور ہاشمی تھے۔ آپ کی پیدائش پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور آپ کو گھٹی دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے آپ کا نام حسین رکھا۔ ساتویں دن آپ کا عقیقہ کیا گیا اور سر کے بال مونڈے گئے۔ سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ عنہما آپس میں گہری محبت رکھتے تھے۔ ان کی عمروں میں تقریباً ایک سال کا فرق تھا، لیکن ان کی آپس کی محبت دیکھ کر لوگ یہ سمجھتے تھے کہ وہ جڑواں بھائی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر حسین رضی اللہ عنہ کو بچپن ہی سے اس بات کی تربیت دی تھی کہ بڑوں کا احترام کس طرح کیا جاتا ہے اور چھوٹوں سے کس طرح شفقت سے پیش آتے ہیں۔ دونوں کی باہمی محبت کی سب سے بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ انہوں نے ان والدین کی گود میں پرورش پائی جو آپس میں محبت کرنے والے تھے، اور بلا شک والدین کی باہمی محبت اور احترام کا اولاد پر گہرا اثر پڑتا ہے۔ لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ جس محبت میں احترام نہ ہو وہ ناقص اور ادھوری ہوتی ہے۔ احترام مکمل ہی محبت سے ہوتا ہے۔ اسی بنا پر سیدنا حسین رضی اللہ عنہ سیدنا حسن رضی اللہ عنہ کا بہت زیادہ احترام کیا کرتے تھے اور ان کا ہر حکم خوش دلی سے تسلیم کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دونوں نواسے دل و جان سے عزیز تھے، لیکن سیدنا حسین رضی اللہ عنہ سے انہیں بے انتہا محبت تھی۔ یالا بن مرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، جو حسین سے محبت کرے اللہ اس سے محبت کرے، حسین میری اولاد کی اولاد ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ عنہما کے لیے اکثر دعا فرمایا کرتے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کو دم کرتے اور یہ کلمات پڑھتے، اعیذکما بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ
وَمِن كُلِّ عَيْنِ اللَّامَّةِ. میں تم دونوں کو اللہ تعالیٰ کے مکمل کلمات کے ذریعے اللہ کی پناہ میں دیتا ہوں، ہر ایک شیطان سے اور زہریلے جانور سام بچھو وغیرہ سے، اور ہر ایک آنکھ سے جو لگ جائے یعنی بری نظر سے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تمہارے والد سیدنا ابراہیم علیہ السلام انہی کلمات کے ساتھ اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام کو اللہ کی پناہ میں دیتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس شدید محبت، پیار اور شفقت کو دیکھ کر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم بھی سیدنا حسن اور حسین رضی اللہ عنہما سے گہری محبت رکھتے تھے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، مروان بن حکم بیماری کے دنوں میں ان کے پاس آیا اور پوچھا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، جب سے میرا آپ کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوا ہے، جو چیز میں نے سب سے زیادہ محسوس کی ہے وہ آپ کی حسن اور حسین رضی اللہ عنہما سے محبت ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فوراً اٹھ کر بیٹھ گئے اور فرمایا، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہے تھے کہ آپ نے راستے میں حسن و حسین رضی اللہ عنہما کے رونے کی آواز سنی. آپ نے اپنی سواری کو تیز کیا اور ان کی ماں کے قریب آ کر پوچھا، کیا بات ہے، میرے بیٹے کیوں رو رہے ہیں؟ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، پیاس کی وجہ سے. آپ نے پانی تلاش کیا مگر نہ مل سکا. آپ نے لوگوں سے پوچھا لیکن کسی سے بھی پانی نہ ملا. آپ نے سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا سے کہا، ایک بچہ مجھے پکڑا دو. آپ نے بچے کو پکڑ کر سینے سے لگایا. بچہ ابھی تک رو رہا تھا، چپ نہیں ہوتا تھا. آپ نے اپنی زبان مبارک بچے کے منہ میں ڈال دی. بچے نے زبان کو چوسنا شروع کر دیا حتیٰ کہ وہ خاموش ہو گیا. پھر ہم نے اس کے رونے کی آواز نہیں سنی. پھر آپ نے دوسرے بچے کو پکڑ کر اسی طرح کیا، وہ بھی خاموش ہو گیا. کیا یہ واقعہ دیکھنے کے بعد بھی میں ان سے محبت نہ کروں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے صحابہ کرام بھی سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ عنہما سے محبت اور ان دونوں کا دلی احترام کرتے. سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کی شکل اور صورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ملتی تھی. ان کو دیکھ کر صحابہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد آ جاتی. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دونوں بھائیوں سے بہت محبت کرتے تھے. ان کی ہمیشہ کوشش ہوتی کہ وہ ان کے قریب رہیں. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی کیفیت یہ تھی کہ انہیں ہر اس چیز سے محبت تھی جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت ہوتی تھی. وہ کہا کرتے تھے، مجھے اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قرابت داروں رشتہ داروں سے ملنا اپنے قرابت داروں سے ملنے سے زیادہ عزیز ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بھی دونوں بھائیوں کی بہت عزت و توقیر کرتے، ان سے پیار کرتے. انہوں نے جب وظائف کے لیے فہرستیں تیار کروائیں تو اصحاب بدر کے ساتھ ساتھ ان کے لیے بھی 5,000 درہم مقرر کر دیے. ایک بار سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے پاس یمن سے چادریں آئیں، لوگوں میں چادریں تقسیم ہو گئیں. اتنی دیر میں سیدنا حسن اور حسین رضی اللہ عنہما تشریف لائے. وہ چادروں سے محروم رہ گئے تھے. ان کو چادروں سے محروم دیکھ کر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ غمزدہ ہو گئے. انہوں نے اسی وقت یمن کے عامل کی طرف پیغام بھیجا کہ فوراً یمن کی 2 چادریں بھیجو. عامل نے جلدی سے چادریں بھیجوائیں. چادریں آتے ہی آپ نے دونوں کو پہنچا دی اور فرمایا، میرا دل
اب ٹھنڈا ہوا ہے، یعنی میرے دل کو اب سکون ملا ہے۔ حسین رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ایک دن میں سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے پاس گیا، آپ معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ تنہائی میں باتیں کر رہے تھے اور آپ کے بیٹے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما دروازے پر تھے۔ مجھے دیکھ کر وہ فوراً واپس ہو گئے، میں بھی ان کے ساتھ واپس آ گیا۔ بعد میں سیدنا عمر رضی اللہ عنہ مجھے ملے اور کہا، میں نے آپ کو دیکھا ہی نہیں، کہاں رہے؟ میں نے کہا، امیر المومنین، میں آپ کے پاس آیا تھا، آپ معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ تنہائی میں بیٹھے تھے اور عبداللہ دروازے پر تھے، وہ واپس ہوئے تو میں بھی واپس آ گیا۔ عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، آپ عبداللہ سے زیادہ اجازت کا حق رکھتے ہیں۔ جب کبھی سیدنا حسین رضی اللہ عنہ سواری پر سوار ہونے لگتے تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما ان کی سواری کی رکاب تھام لیا کرتے تھے اور اس کو اپنے لیے ایک نعمت اور اعزاز سمجھتے تھے۔ عزار بن حریث رحمت اللہ علیہ سے روایت ہے کہ عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کعبے کے سائے میں تشریف فرما تھے، ان کی نظر سیدنا حسین رضی اللہ عنہ پر پڑی تو فرمایا، یہ زمین پر رہنے والوں میں سے آسمان والوں کو زیادہ محبوب ہے۔ جب کبھی حسین رضی اللہ عنہ خانہ کعبہ کا طواف کرتے، لوگ سلام کے لیے ان کی طرف ٹوٹ پڑتے، ایک ہجوم اکٹھا ہو جاتا۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی یہ محبت ان کے بچپن سے لے کر بڑی عمر تک یکساں انداز میں تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ لوگ ان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات دیکھتے تھے۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کی ذاتی زندگی، عبادت، پختہ ایمان اور تقویٰ کا بہترین نمونہ تھی۔ وہ بہت زیادہ روزے رکھتے، حج ادا کرتے، آپ کی دعاؤں اور عبادت کے دوران عجز و نیاز سے آپ کا تقویٰ بہت نمایاں ہو کر سامنے آتا ہے۔ آپ اس طرح اللہ تعالی سے مناجات کرتے، اے اللہ، تو ہی ہر مصیبت میں مجھے ثابت قدم رکھنے والا ہے، میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں، ہر تکلیف کو دور کرنے والا، ہر نعمت عطا کرنے والا تو ہی ہے، جس کو تو تکلیف دے دے اس پر احسان کرنے والا بھی تو ہی ہے۔ اے میرے معبود، تو نے مجھے نعمتیں عطا کی ہیں، مجھے شکر کرنے والا نہیں پایا، مجھے آزمایا، مجھے صبر کرنے والا نہیں پایا، تو نے میری ناشکری کی وجہ سے مجھ سے نعمتیں نہیں چھینی، اور نہیں میری بے صبری کی وجہ سے میری تکلیف ہمیشہ رہنے دی۔ آپ کی دعائیں اس بات کا مظہر ہیں کہ آپ کی نظر میں بزرگ و برتر ذات وہی ایک ہے، وہی نفع و نقصان دینے والی ہے، زندگی اور موت اسی کے ہاتھ میں ہے۔ اس واضح حقیقت کو پانے والے کی نمازیں، تسبیح و تحلیل، غرض تمام عبادات خلوص نیت اور خشوع و خضوع سے بھرپور کیوں نہ ہوں گی؟ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ بہت زیادہ سخی تھے، جو بھی ان سے سوال کرتا اس کو اتنا دیتے کہ اس کی فقیری ختم ہو جاتی، تنگ دستی مٹ جاتی۔ ایک دفعہ ایک سائل مدینہ کی گلیوں میں گھومتا پھرتا سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کے دروازے پر آن پہنچا، اس نے دروازے پر دستک دی اور اشعار پڑھے جن کا مفہوم یہ ہے، جس نے تیرے دروازے کی کنڈی کو حرکت دی، آج نا امید نہیں جائے گا، تو سخی ہے، تو سخاوت کی کان ہے، تیرے باپ نے فاسقوں کو قتل کیا۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ اس وقت نماز پڑھ رہے تھے، سوالی کا سوال اور شیر کانوں میں پڑے تو اپنی نماز مختصر کر دی، اٹھ کر سوالی کے پاس گئے، اس کی مفلوق الحالی دیکھی، چہرے پر فاقے کے آثار نمایاں تھے، پلٹ کر گھر آ گئے۔
اپنے غلام قمبر کو بلایا اور اس سے پوچھا، خرچ کی رقم میں سے تمہارے پاس کیا بچا ہے؟ اس نے کہا، 200 درہم جو آپ نے اپنے گھر والوں پر خرچ کرنے کے لیے کہے ہیں۔ آپ نے فرمایا، انہیں لے آؤ، جو آ گیا ہے وہ ان کا زیادہ حقدار ہے۔ قمبر درہم لے کر آیا تو آپ نے درہم اس سوالی کے حوالے کر دیے۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کا معمول تھا کہ کسی سوالی کو خالی نہیں لوٹاتے تھے، حتیٰ کہ شعراء کو بھی عطا کر دیتے۔ آپ کے بڑے بھائی سیدنا حسن رضی اللہ عنہ نے شعراء کو مال دینے پر ڈانٹا تو آپ نے جواب دیا، بہتر مال وہ ہے جس سے عزت بچ جائے۔ بہادری، شجاعت اور ثابت قدمی سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کی شخصیت کے نمایاں اوصاف تھے۔ ایک دفعہ حسن رضی اللہ عنہ نے ان سے کہا، میں چاہتا ہوں کہ تمہاری حوصلہ مندی سے کوئی حصہ مجھے بھی مل جائے۔ حسین رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، میں چاہتا ہوں کہ آپ کی قوت گویائی، فصاحت و بلاغت سے مجھے بھی کچھ حصہ مل جائے۔ یزید بن معاویہ رحمت اللہ علیہ کی قیادت میں لشکر قسطنطنیہ کی طرف جا رہا تھا۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ نے اس لشکر میں مجاہد کے طور پر شامل ہونے کے لیے سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ سے اجازت طلب کی اور ایک عام مجاہد کی طرح اس لشکر میں شامل ہو گئے۔ جہاد کی پکار بلند ہوتے ہی ہر چیز بھلا کر لبیک کہتے ہوئے اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے اسلامی لشکر میں شامل ہو گئے۔ سیدنا علی کی شہادت کے بعد حسن رضی اللہ عنہ جب خلیفہ بنے تو حسن رضی اللہ عنہ نے اپنی خلافت سے دست بردار ہو کر اتحاد امت کے عظیم مقصد کی خاطر سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کو خلیفہ تسلیم کر لیا تھا۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کو اس فیصلے سے ابتدا میں اختلاف رہا، لیکن پھر انہوں نے تسلیم کر لیا۔ یہ اختلاف یزید بن معاویہ رحمت اللہ علیہ کی خلافت پر بھی ہوا اور انہوں نے یزید کی بیعت کرنے سے گریز کیا۔ یہ صورتحال دیکھ کر عراق کے شہر کوفے کی عام شخصیات نے سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کو خطوط لکھے کہ ہم آپ سے بیعت کرنے کو تیار ہیں، آپ ہمارے پاس تشریف لے آئیں۔ جب آپ نے کوفے کی طرف جانے کا ارادہ کر لیا تو امرا نامی ایک خیر خان نے آپ کو خط لکھا۔ خط میں اس نے سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کو ان کے ارادے اور اس کے انجام کی ہولناکی کا احساس دلایا اور یہ بھی لکھا کہ آپ اپنی قتلگاہ کی طرف جا رہے ہیں۔ اس نے یہ بھی لکھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا، آج میرے گھر میں وہ فرشتہ آیا ہے جو پہلے کبھی نہیں آیا، اور اس نے کہا ہے کہ حسین قتل ہوں گے، اور اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو وہ مٹی دکھا دوں۔ حسین رضی اللہ عنہ نے یہ پڑھ کر کہا، پھر لازماً وہی میری قتلگاہ ہوگی۔ جب سیدنا حسین رضی اللہ عنہ نے کوفہ جانے کا ارادہ کیا تو عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہما نے کہا، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ اس قوم کی طرف جس نے آپ کے والد کو قتل کیا، آپ کے بھائی کو طعن و تشنیع کا نشانہ بنایا۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ بولے، میرے نزدیک مکے میں خون خرابہ کروانے سے بہتر یہ ہے کہ مکے سے نکل جاؤں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما مدینہ تشریف لائے تو انہیں خبر ملی کہ حسین رضی اللہ عنہ عراق کی طرف چلے گئے ہیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فوراً پیچھے گئے اور 2 راتوں کے فاصلے کا سفر طے کر کے ان سے جا ملے۔ ان سے پوچھا، کہاں جا رہے ہیں؟ فرمایا، عراق جا رہا ہوں۔ اس وقت آپ کے پاس اہل عراق کی طرف سے لکھے گئے خطوط کے پلندے تھے۔
عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے کہا آپ وہاں نہ جائیں. سیدنا حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا یہ ان لوگوں کے خطوط اور بیعت کے ثبوت ہیں. عبداللہ رضی اللہ عنہ نے بہت کوشش کی کہ حسین رضی اللہ عنہ کوفہ جانے کا ارادہ ترک کر دیں لیکن ناکام رہے. بالآخر انہوں نے حسین رضی اللہ عنہ سے معانقہ کیا اور فرمایا اللہ کے سپرد شہادت آپ کا مقدر بن چکی ہے. سیدنا حسین رضی اللہ عنہ اہل عراق کی پرزور دعوت اور ان کی بیعت کی بنا پر سمجھتے تھے کہ انہیں لازمی وہاں جانا چاہیے، لیکن اہل کوفہ نے اپنے وعدے کا پاس نہیں کیا، انہوں نے بدعہدی کی. کربلا کے مقام پر سیدنا حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھیوں کو گھیر لیا گیا. آپ نے اس موقع پر تین شرطیں پیش کی. اول یہ کہ مجھے کسی بھی اسلامی سرحد پر جانے دیا جائے تاکہ میں وہاں جہاد کرتا رہوں. دوسری یہ کہ مجھے واپس وہاں جانے دیا جائے جہاں سے آیا ہوں. تیسری یہ کہ مجھے یزید کے پاس لے چلو، میں اس سے اپنا معاملہ خود طے کر لوں گا. لیکن وہاں موجود یزید کے سپاہیوں نے اپنی باتوں پر اصرار کر کے آپ کی عزت و خودداری کو چیلنج کیا، جس کے نتیجے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب، چمنستان نبوت کے پھول، نوجوانان جنت کے سردار نے شہادت کے راستے پر قدم رکھ دیا. انہوں نے جس چیز کو حق سمجھا تھا اس کا دفاع کرتے ہوئے موت کو قبول کر لیا. بالآخر 61 ہجری 10 محرم الحرام کو آپ کی شہادت کا نہایت المناک سانحہ پیش آ گیا. امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اللہ تعالی نے یوم عاشورا کے دن سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کو شہادت کا عظیم رتبہ عطا کیا. انہیں شہید کرنے والوں کے نصیب میں ذلت اور رسوائی لکھی گئی. یہ شہادت ان کے خاندان کی کوئی پہلی شہادت نہ تھی، وہ اس راہ پر چلنے کے ہمیشہ خواہش مند رہے. وہ اور ان کے بھائی جنت میں نوجوانوں کے سردار ہیں. اس سرداری کا تاج بھی ان کے سر پر اس لیے چمکا کہ ان کے نانا دنیا کے بہترین انسان تھے. ان کی تربیت اور رہنمائی ہی نے انہیں یہ بلند مقام عطا کیا تھا. سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت پوری امت کے لیے ایک بہت بڑا سانحہ تھا. شہید کربلا سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کے چند فرمودات رہنمائی کے لیے پیش خدمت ہیں. جس نے سخاوت کی وہ سرداری حاصل کر گیا، جس نے بخیلی کی اس نے ذلت کمائی. سب سے بڑا سخی وہ ہے جو اپنی ضرورت کے باوجود دیتا ہے. سب سے بڑا معاف کرنے والا وہ ہے جو بدلہ لینے کی طاقت رکھنے کے باوجود معاف کر دے. لوگوں میں سب سے اچھا وہ ہے جو صلہ رحمی کرے. جو کسی کے ساتھ بھلائی کرتا ہے اللہ تعالی اس کو اچھا بدلہ دے گا، اور اللہ بھلائی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. سخاوت میں ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا کرو. ہدیے اور عطیات سے تعریف کماؤ، اور جان رکھو کہ نیکی تعریف اور نیک نامی کا سبب اور اجر کا ذریعہ